चीखो पुकार क्यों करे, जरा ये आप सुन ले जरा। हम लोगों ने क्या गुनाह किया है? कोई नहीं, हम लोगों ने क्या गुनाह किया है? सोने तुसी मेरे बेटियों, मेरा पुत्र मेरे पास सोना, मेरे बच्चों मेरी बात सुनो। वो देखो मेरा छोटा सा बच्चा, थोड़ा सा देखो दरवाजे तोड़ रहे हैं। मुझे तुमने भैया ना आगे और क्यों अंदर बात करे? अब ये जो ऑडियो है इसमें आप वाज़ेह तौर पर सुन सकते हैं कि उस्मान डार साहब की वालदा जो है वो जो पुलिस वाले उनके घर में घुसे हुए हैं उनके साथ आराम से बात करने की कोशिश करें, उनको समझाने की कोशिश करें, लेकिन वो दरवाजे तोड़ रहे हैं। और एक बच्चा जो है जिसकी उम्र 6 साल है, जो कि उस्मान डार साहब का बेटा है, वो उस पर भी तशद्दुद कर रहे हैं, बच्चा भी चीखो पुकार कर रहा है। लेकिन जो सियालकोट पुलिस के डीपीओ साहब है वो क्या कह रहे हैं, जरा सुनिए। रात की दरमियानी शब मुकामी पुलिस सियालकोट ने एक इश्तिहारी मुलजिम उमर डार को गिरफ्तार करने के लिए कानूनी तरीके से रेड किया। जब ये रेड किया गया तो घरेलू खवातीन ने निहायत नाजेबा नाशाइस्ता अल्फाज का इस्तेमाल किया और पुलिस के जाने के बाद ये मनगढ़ंत कहानी बनाई कि पुलिस ने तशद्दुद की और बदतमीजी की है। इन तमाम बातों में कोई सदाकत नहीं है। अच्छा, अब ये तो आपने कह दिया कि इन तमाम बातों में कोई सदाकत नहीं है, लेकिन जो ऑडियो लीक हुई है उसमें तो कुछ और ही कहानी आ रही है। और उस्मान डार साहब जो कि पहले मुनहरफ हो गए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए थे, सियासत भी उन्होंने छोड़ दी थी, आज उन्होंने इस वाक़े के बाद क्या कहा है, जरा सुनिए। सियालकोट की बहादुर बेटियों से, मां से, अपनी बहनों से इलेक्शन के दिन 8 फरवरी को आप लोगों ने फाइट निकलना है। आपने ये बताना है कि सियालकोट की माएं, बहनें, बेटियां अपनी इज्जतों की हिफाजत करना चाहती हैं, रस्मों की हिफाजत करना चाहती हैं, और ये आप जवाब देंगे सारे निकल के अपने वोट की ताकत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना YouTube चैनल पाक न्यूज़ भाई देख रहे हैं, मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हालात बहुत ही ज्यादा खतरनाक रुख अख्तियार कर चुके हैं, क्योंकि लोगों की बर्दाश्त का जो एक मादा होता है ना, वो खत्म हो चुका है। जुल्म ही इतने हो चुके हैं पाकिस्तानियों के ऊपर, अब पाकिस्तानियों ने आगे से जवाब देना शुरू कर दिया है, उठना शुरू कर दिया है, यानी कि रिटेलिएट करना शुरू कर दिया है। उसकी वजह यह है कि आप मैं कितनी बार कह चुका हूं कि किसी के गले पर पांव रखकर उसको आस्ता आस्ता दबाते रहोगे तो जब सांस रुकने आएगी तो वो आदमी हाथ पैर हिलाएगा अपने आप को बचाने के लिए। यही बात अब पाकिस्तान की अवाम के भी ऊपर आ चुकी है कि वो अपने आप को बचाने के लिए हाथ पांव मारना शुरू हो गए हैं। इसकी मिसाल आपने देख ली होगी खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान में और अब पंजाब में भी। वजह यह है कि जिस किस्म के डीपीओ या डीएसपी या कमिश्नर या जो भी जिस तरह के जो ऑफिसर लगाए हैं इन्होंने, आईजी हो गया, इस तरह के ऑफिसर जो इन्होंने लगाए हैं, वो लोग हैं जो एक नंबर के करप्ट थे, क्योंकि करप्ट लोगों को करप्ट ही पसंद आते हैं ताकि वो उनसे अपना काम निकाल सके। इन सब के केस उनके पास होंगे, यानी कि जितने भी डीपीओ या आईजी लगे हुए हैं ना, इन सब के करप्शन के या कोई और केस उनके पास होंगे। जिस तरह हमारे अदारों के पास खुफिया रिपोर्ट होती है या वीडियोज होती है या क्लिप होते हैं, इसी तरह इन जो अफिसरान हैं इनके भी रिकॉर्ड हमारे उन सियासतदानों के पास हैं जो अरसे से हुकूमत करते रहे हैं पाकिस्तान पर, और खास करके नवाज शरीफ फैमिली, उनका तो रिकॉर्ड है। उन्होंने जर्नैलों तक की वीडियो अपने पास रखी हुई है, जजों तक की वीडियो अपने पास रखी है, उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं, ब्लैकमेल करके अपना काम निकलवा रहे हैं। तो ये चीजें जो है ना, ये पाकिस्तान को तबाही की तरफ ले जा रही है। करप्शन, इस तरह का जुल्म जबर, और ये चीजें इस तरह घर कर चुकी हैं कि हमारे बड़े बड़े जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं ना, वो भी इस चीज में मुलव्वस है। सामने नजर आता है, क्योंकि एक पार्टी, खास करके मैं नून लीग का और शरीफ खानदान का कहूंगा, खरबों डॉलर पाकिस्तान का इन्होंने लूटा, लेकिन कोई एहतसाब नहीं हुआ। किसी इमरान खान के दौर में भी एहतसाब नहीं हो सका। वजह, इनके पीछे सपोर्ट थी एस्टेब्लिशमेंट की और भाजपा की, और जो हमारे कुछ अफिसरान है जो इसी किस्म के थे उनकी, इस वजह से इनका एहतसाब नहीं हो सका। और अब आप देख लें कि नवाज शरीफ को किस तरह बाहर भेजा गया, फिर वापस आया, वो मजलूम बनने की कोशिश कर रहा है कि मेरे को इस तरह किया, सारी जिंदगी इस तरह करते रहे। यानी कि मैं बार बार कहता हूं कि कुत्ते की दुम को अगर आप 100 साल भी पैक में भी रखो ना, तो वो सीधी नहीं होगी, वो इसी तरह रहेगी जिस तरह नवाज शरीफ है। अब जब इसको नजर आया कि लोग तो इसकी बात मान नहीं रहे, इनके साथ नहीं है, उसकी झंझलाहट, उसकी फ्रस्ट्रेशन आपने देख ली होगी कराची वाले उस प्रोग्राम में कि वो क्या कह रहा है। फिर वो जो खैबर पख्तूनख्वा का कोई उसने मोटरवेज दिया था कि क्या दिया था, बोलता है काम हमसे करवाते हैं और वोट दूसरों को देते हैं। भाई अवाम है, तुम कौन सा बाप का पैसा लगा रहे हो? तुम्हारे बाप का पैसा था ये जो लगाया था, वोटें भी पहले उसने उन्होंने तुमको दी थी, तुम जीते थे। तो अभी वो नहीं चाहते, उनको पता चल गया कि तुम चोर हो, तुम करप्ट हो, तुम गद्दार हो, तो फिर वो कैसे तुमको वोट देंगे? ये जो आपको अभी यानी कि बिल्कुल निलाया धुलाया पाक साफ कर रहे हैं ना, ये नहीं उतरेगा। जो चीज अवाम को सबूतों के साथ दिखाई गई थी ना, वो नहीं खत्म होगी इन जुबानी कलामी बातों से या जजों के। हमें पता है पाकिस्तान की अदलिया कैसी है, हम जानते हैं काजी हफाइज जैसे जज या उमर फारूक जैसे जज कैसे हैं। आपको हर जगह से रिलीफ मिलेगा, लेकिन अवाम के अंदर से रिलीफ मिलना मुश्किल है। उसकी वजह अवाम को सबूत दिखाए गए थे, अवाम को प्रूफ करके दिया गया था कि ये आदमी गद्दार है, ये लोग गद्दार है, ये मुल्क दुश्मन है, ये चोर है, ये करप्ट है, ये डाकू है, यानी कि सबूतों के साथ दिखाया गया था। अब अगर वो कह रहे हैं कि नहीं ये पाक साफ है, अब अवाम मानने वाली नहीं।
تو اس لیے ان کے اوپر آپ دیکھیں کہ کس طرح ڈپریشن طاری ہے. کوئی جلسہ کوئی میٹنگ اس طرح کی کھلے عام نہیں کر رہے. بلاول کا ایک پروگرام ہوا ادھر, وہ بڑھ گیا, دیکھا آپ نے ادھر عمران خان کے نعرے لگ گئے, وزیر اعظم عمران خان. جہاں جاتے ہیں یہی نعرہ لگتا ہے وزیر اعظم عمران خان, کیونکہ لوگوں کو اس سے ماحول میں انہوں نے دھکیل دیا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. یہ ابھی جو کل کا پرسوں کا واقعہ ہوا عثمان ڈار کے گھر میں, یہ واقعہ کوئی چھوٹا سا واقعہ تو نہیں تھا. آپ آج کل کے دور میں ایک ڈی پی او یعنی کہ بیان دے رہا ہے کہ نہیں ایسا ہوا, 5 منٹ بعد آڈیو آ گئی اور وہ سامنے نظر آ رہا ہے. دنیا تو پہلے بھی مانتی ہے کہ یہ ڈی پی او جھوٹ بول رہا ہے, کیونکہ بغیرتی کی بھی حد ہوتی ہے, چمچاگیری کی بھی حد ہوتی ہے. ایک شخص کی چمچاگیری میں آپ پورے ملک کو تباہ کر رہے ہو, یعنی کہ نواز شریف ہو گیا, خواجہ آصف ہو گیا, ان کو آگے کرنے کے لیے, لیکن عوام مان نہیں رہی. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کے ہاتھ میں قانون آ گیا, طاقت آ گئی تو آپ اس کو ناجائز استعمال کریں گے, کیونکہ حقوق ہے ان کا حق بنتا ہے کہ وہ الیکشن بھی لڑے اپنے آپ کو, اور پارٹی جلسے جلوس بھی کریں. آپ کون ہوتے ہو روکنے والے؟ ان کی تنخواہ پہ آپ پال رہے ہو. خواجہ آصف آپ کو تنخواہ نہیں دے رہا ہے, نہ نواز شریف دے رہا ہے, تنخواہ ان لوگوں کی ہے, ٹیکس ان پہ لگے ہوئے ہیں, ٹیکس یہ پے کر رہے ہیں آپ کی جائشیوں کے لیے. یہ جو وردی آپ نے پہنی ہوئی ہے نا, یہ بھی ان کے ٹیکس کے پیسوں سے ہے. یہ جو آپ جن گاڑیوں میں گھوم رہے ہو نا, بڑی بڑی گاڑیاں, یہ بھی ان کے ٹیکس کے پیسوں سے ہے. پھر ان کے اوپر آپ نے کاوڑ لگاؤ گے ایک وہ بےغیرت شخص جو ہمیشہ اس کے منہ سے گند ہی نکلتا ہے خواجہ آصف عورتوں کے بارے میں. حالانکہ ایسا شخص کبھی سیدھا نہیں ہو سکتا. وجہ یہ ہے کہ اس کی اپنی بیٹی کا کرتوت دیکھو, کیونکہ ایک آدمی جب بےغیرت ہو جاتا ہے نا تو اس کو غیرت کے نام کا کوئی اس طرح کا مطلب نہیں ہوتا ہے. کبھی وہ ہم کو وینٹیلیٹر میں لگا دیتا ہے. جتنی زیادہ گندی زبان استعمال کی خواجہ آصف نے ہماری فوج کے خلاف, یا جس طرح کی, پھر بھی بس اب میں اور زیادہ کچھ کہوں گا تو لوگ کہیں گے کہ میں فوج کے خلاف ہوں, یا جرنیلوں کے تو میں کچھ جرنیلوں کے خلاف ہوں. اختلاف ہے, خلاف نہیں, اختلاف ہے کہ ان کی پالیسیاں غلط ہے. وجہ یہی ہے کہ خواجہ آصف, نواز شریف, مریم نواز, شاہد لطیف یا دوسرے اور رانا ثناء اللہ جیسے لوگوں کے بیانات آپ دیکھیں, فضل الرحمان, فوج کے خلاف کیسے کیسے بیان, کس طرح کی دھمکیاں دی گئی تھی. اور جس شخص نے کچھ بھی نہیں کیا, ہمیشہ وہ کہتا رہا کہ فوج مجھ سے زیادہ ضروری ہے. اس کے بارے میں ہمارے آرمی چیف کے کیا الفاظ تھے کہ دل میں کچھ اور ہے اور زبان پر کچھ اور ہے. اگر اس کے دل میں کچھ اور ہوتا نا تو زبان میں کچھ اور ہوتا, تو آپ اس طرح کا کام کبھی نہیں کر سکتے تھے اس کے ساتھ, کیونکہ اس کے پیچھے اس وقت 90% پاکستانی ہیں. وجہ یہی ہے کہ جن لوگوں کو آپ اب لانا چاہتے ہو عوام نہیں مان رہی, تو آپ کو بھی جنجلائٹ ہے, ان کو بھی جنجلائٹ ہے, بلکہ پوری دنیا اب یہ دیکھ رہی ہے. جلسہ آن لائن ہوا, کسی کو کیا تکلیف تھی, کرنے دو, آن لائن ہوا, نیٹ پاکستان میں بند ہو گیا, نگران حکومت کر رہی ہے. اور الیکشن کا شیڈول آنے کے بعد کوئی الیکشن کمیشن نے کوئی ایکشن نہیں لیا. کوئی نگران حکومت کیوں بند کر رہی ہے؟ خوف کس چیز کا ہے؟ کیونکہ یہ نگران بھی ان کے خریدے ہوئے ہیں, شریفوں کے نگران بھی خریدے ہوئے ہیں. جب اوپر والے خریدے ہوئے ہیں تو نیچے والے تو ہوں گے. تو اگر یہ نیٹ نہ بند کرتے تو یہ خبر عالمی خبر نہیں بنتی, لیکن انہوں نے نیٹ بند کیا, سلو ڈاؤن کیا, عالمی خبر بن گئی. اور اب دنیا کے ہر اخبار میں, ہر جگہ, امریکہ میں, ہر جگہ یہی خبر چل رہی تھی کہ پاکستان میں اتنا خوف ہے عمران خان کا کہ اس کے کارکنوں کا ورچوئل جلسہ بھی دکھایا نہیں جا رہا, اس کے لیے نیٹ بند کر دیا گیا ہے. اتنا خوف ہے. اب اس سے بڑی بات کیا ہوگی؟ کامیاب تو آپ نے کر دیا پہلے ہی, یعنی کہ جلسہ شروع بھی نہیں ہوا تھا, آپ نے کامیاب کر دیا. پھر اس پہ گلا کیوں کرتے ہیں اس پر؟ اس کا کیا قصور ہے, یا پاکستانیوں کا کیا قصور ہے اس میں؟ کامیاب تو آپ کامیابی دے رہے ہیں اس کو. کہیں بھی بات کنڈونیشن ہوتا ہے, آپ کبھی پانی چھوڑ دیتے ہو, کبھی یہ کر دیتے ہو, وہ ڈبل کامیاب ہوتا ہے. لوگوں میں غصہ آ گیا ہے, ریٹالیٹ آ گئی ہے, لوگ اب جواب دینا شروع ہو گئے ہیں. اور ایسا نہ ہو کہ یہ جواب پاکستان کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی خطرناک ہو. اس جو عثمان ڈار کی فیملی کے ساتھ ہوا, مجھے بہت افسوس ہے کہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس طرح کے افسر ہیں. آپ یہ کلپ دیکھنا, یہ جو میں نے امن میر کا ایک کلپ اپلوڈ کیا ہے جو وہ کہہ رہا ہے, اور اس میں آڈیو بھی ہے عثمان ڈار کی فیملی کی, اور اسی میں وہ کلپ چھوٹا سا, وہ تو کل کے ویڈیو میں نے بنا دیے, اپلوڈ کر دیا تھا, لیکن ایک چھوٹا سا کلپ اس جو ڈی پی او ہے اس کا بھی ہے. اس کا پینٹ دیکھیں, اس کی شکل دیکھیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہیرا منڈی میں اور ان لوگوں میں کیا فرق ہے. ہیرا منڈی کے جو باہر بیٹھے ہوتے ہیں اور ان میں کیا فرق ہے, کوئی نظر نہیں آئے گا. شکل سے ہی وہ ایسا لگ رہا ہے. تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ ایک غلط کام کر رہے ہو, تم پولیس افیسر ہو, تمہارا کام ہی نہیں تھا کہ تم اس قسم کا بیان دیتے. تم کہتے ٹھیک ہے میں چیک کروں گا کہ کسی نے غلطی کی ہے تو میں اس کو سسپینڈ کر کے انکوائری کرواؤں گا, بات ختم. لیکن تم جیسے لوگ جو نیچے ہاتھ رکھ کے اٹھاتے ہیں کہ کہیں گر نہ جائے, وہ لوگ کبھی بھی انشاءاللہ وقت بدل جائے گا. آپ لوگ یہ مت سوچیں کہ آپ اب بیرون ملکوں میں جا کر بھی سکون سے رہ سکو گے. جہاں بھی نکلو گے تھو آپ کے اوپر پڑے گی, کسی ملک میں بھی, کیونکہ پاکستانی اب پوری دنیا میں ہے, اور پوری دنیا میں یہ شعور پیدا ہو چکا ہے کہ آپ لوگ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو ہے وہ ظلم کر رہے ہیں.
تو خدا کے لیے پاکستان کو بچانا ہے تو اپنے طریقہ کار کو بدلو, ان جیسے افیسروں کو بدلو, ان کو کھڈے لائن لگاؤ, پاکستان بھی بچے گا, آپ کی عزتیں بھی بچیں گی اور انشاءاللہ پاکستان آگے بھی بڑھے گا. میری تو دعا ہے یا اللہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی قدم اٹھائے ان لوگوں کو لنگڑا لولا کر دے یا میرے مالک, جو بھی اٹھا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم تو پاکستان میں ہی رہنا ہے نا, ہم نے کدھر جانا ہے, ہم نے پاکستان سے ہی سب کچھ کرنا ہے. یہ لوگ تو جو انہوں نے کرنا تھا جو کر رہے ہیں, یا جو بچا کچا ہے لوٹ کر بھاگ جائیں گے, لیکن ہم کیا کریں گے؟ پھر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ یہ جتنا بھی لوٹ کر کہیں بھی جائیں, جو بھی انہوں نے آرام کا لوٹا ہے کسی ملک میں بھی, وہ نوالا ان کے منہ میں زہر بن جائے, کیونکہ یہ غریبوں کا حق چھین کر جا رہے ہیں. آمین یا میرے نام. تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا, آپ بھی آمین کہہ دیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی زبان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.